ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਹਫਤੇ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ انت خلوص حرام انت لازم شمال انا بالليل قلم صفا انت يعني تجيني وين شو 2011 رياض رياض وين؟ رياض 18 نمبر اشارة 18 نمبر اشارة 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 بلدية اشارة 18 سوا مخرج 18 مكان اربي شو اشياء معلومة ايوه حتى ما انا ما في سنس تي في ما شاء الله باكستان يا تي في ما انا معلوم بعدين هو دينا بنش دينا بنش بس كله سامان شيل ركب روح كذا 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 كم ساعة أنت ترى؟ 2011 أول شهر يوم سعودية سعودية أنا سعودي؟ أيوة أنا أخو سمسم أخو أيوة ما شاء الله هو موجود شغل صنع موسى وكهربائي شغل ايوه كهربائي وين؟ في دخل محدود ولا وين؟ دخل وين؟ صناعية موسى صناعية موسى؟ ايوه صناعية موسى انت معلوم؟ لا ما في معلوم حرج؟ جم حرج؟ في صديق مصري انت هناك؟ في صديق؟ سعودي اذا اتش ريستورانت كده اتش ريستورانت صاف ولا؟ صافا ريستورانت زبردست یہاں پر جو ہے بی سی سے تو صاف ریسٹورنٹ پوری پشاور میں نہیں ہے اچھا بی سی ہوٹل نہیں کافی مہنگا ہے وہ کیسے زیادہ ہے اور لیکن یہاں کا جو ہے نا روز چاول اچھا شیرواری شیرواری بیسٹ اچھا شیرواری ہاں یہ دل آئے گا بھی تمہیں بتاتا ہوں اچھا ٹریڈیشنل ٹریڈیشنل فوڈ زبردست اچھا روز روز کے دے چاول کپسا كبسة مية كبسة شوف هذا شنواري شنواري لهم ليبيا كل شيء بالقصة نزديك سعودية عربية أبو ظبي أبو ظبي دبي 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 درجة دبي بھی ایک دفعہ مجھے ایک چانس ملا تھا اچھا لیکن میں نہیں گیا کیوں وہ اس کا سیلری کم تھا اچھا سیلری 1000 درہم تھا اور ادھر عیاشی بھی بہت ہے نا ہاں تو پیسے بھی کم ہے ادھر خرچ بہت زیادہ ہے دبئی کا سعودی کے لحاظ سے ادھر کا خرچہ زیادہ ہے اچھا ادھر کا جو گھر مکان ہے وہ بھی چھوٹے چھوٹے ہیں اور سعودی عرب تو جو ہمارا اپنا ڈیرا ہوتا تھا اپنا اچھا تین چار کمرے اس میں سکون آرام سے رہنے سعودی عربیہ سعودی وہ اس سے اچھا لگتا ہے نا دیکھو ادھر حج عمرہ اور نماز پابندی سے بندہ پڑھ لیتے ہیں اچھا یہ بڑی بات ہے مزہ آ گیا میرا دل تو بہت کرتے لیکن میں تو آپ کو
کہہ دیا نا کہ بہت غریب ہے اور پیسوں کی بات ہے پیسے نہیں. یہ جو ہمارا جو ہے نا وہ ہمارا خالہ کا بیٹا ہے, اس کی بہن کے ساتھ میری شادی ہوئی ہے جو وہاں رہ رہے ہیں. ویسے 35 روپے لیتے ہیں, ویسے 50 لیتے ہیں, تو بہت فرق. لوکل جہاں بھی جاؤ 10-15 روپے. اس کو ایکسپریس کہتے ہیں, یہ ڈبل ہے, یہ ہر اسٹاپ پر روکتے ہیں. اس میں چھوٹے جو ہے اس کو وہ ہر اسٹاپ پہ نہیں روکتا, اس کو ایکسپریس بولتے ہیں. ایکسپریس پندرہ 20 منٹ میں اندر بندہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اچھا, کوئی مسئلہ نہ ہو, ہم 4-5 گھنٹے میں کابل پہنچ جاتے ہیں. اچھا, ادھر بھی سعودی کی طرح مست مست گاڑیاں ہیں, زبردست گاڑیاں ادھر ادھر. ادھر کون سا اسٹیشن میٹرو, میٹرو کون سا اسٹیشن ہے؟ میٹرو کا اسٹیشن اس سائڈ پہ, وہ آیا تاباد سے باہر گئی, وہ ادھر ختم. ادھر ختم. ہاں اچھا, آخری اسٹیشن کون سا؟ کارخانو بازار. ادھر ہر چیز ملتا ہے, استری, جوسر, کمبل. اچھا, یعنی کہ سم سم پتہ, موبائل سم سم پتہ, البتہ سم سم. نہیں میں کہتا ہوں کہ ادھر کسی کام کے لیے آیا تھے کہ نہیں کر کے تم بھی جائے یار, ادھر کیا ہے؟ پاسپورٹ کا بھی 3500 روپے جوڑ تیار ہو جاتا ہے. کتنے پہ؟ ایک شام کو. اور پیسے کتنے لیتے ہیں پاسپورٹ کو؟ پیسے کتنے لیتے ہیں تیار کو اپنے؟ دو ہفتہ. اور تقریباً 3500 روپے لگے ہوئے تمہارے. حفاظت پختہ لگوے.
احتياط کوئ. The door is opening. University of Peshawar. University of Peshawar. University of Peshawar. The first time I'm here,
Thank you.